بها حر الوباء الحاتمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة حاضرين معظم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته قلب کی عطا گہرائیوں سے آج کی اس خوشگوار روح پرور پر نور پر کیف محفل کے نکات پر یہ شکرانے کی محفل ہے اور حصول برکت کی محفل ہے اللہ تعالیٰ اس گھر میں خوب برکتیں اور رحمتیں عطا فرمائے اس مکان کو گھر کر دے اور اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے جلوے عطا فرمائے اس مکان میں اللہ تعالیٰ سب پر کرم فرمائے اور رحم فرمائے محبت کے ساتھ تمام احباب جذبے سے درود پاک کا نذرانہ پیش کر لیجئے صلی اللہ علیہ یا ہو درود تجھ پہ بھی آمینہ اے میرے حضور کی والدہ ہو درود تجھ پہ بھی آمینہ تیرے چاند پر بھی سلام ہو تیری گود کتنی عظیم ہے ملا جس کو ماہ تمام ہے وہ کمال حسن حضور ہے یہ گمان نقص جہاں نہیں یہی پھول خار سے دور ہے یہی شمع ہے کہ گواں نہیں اے مظہر نور خدا بلغ العلا بکمالہ مولا علی شیر خدا کشفت تجا بھی جمالہ حسنین جان فاطمہ حسنت جمیع خصالہ سید محمد مصطفیٰ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ تیری یہ خوشی بھی عظیم ہے تیرے گھر میں ذکر حبیب ہے یہ خوشی بھی کتنی عظیم ہے تیرے گھر میں ذکر حبیب ہے نبی سے کتنا قریب ہے نبی سے کتنا قریب ہے یہ تو اپنا اپنا نصیب ہے صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ کبھی زخم دل کا سجا لیا کبھی کوئی اشک بہا لیا یہی حال تھا میرا روز و شب کہ نبی نے در پہ بلا لیا جاتے ہوئے دیکھا ہے غریبوں کو مدینے پاس کروڑوں تو بلائے نہیں جاتے کہاں کا منصب کہاں کی دولت قسم خدا کی یہ ہے حقیقت جنہیں بلایا ہے مصطفیٰ نے وہی مدینے کو جا رہے ہیں جسے چاہا در پہ بلا لیا جسے چاہا اپنا بنا لیا بڑے نصیب کی بات ہے صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ ماشاءاللہ شاہی کو ساؤنڈ اللہ تعالیٰ ان کے کام میں اور برکت عطا فرمائے جب میں اوپر آیا تو مجھے بالکل ہمت نہیں تھی نعت پڑھنے کی میں نے شاہ صاحب کا ذکر بھی کیا
اور وجہ یہ تھی کہ الحمدللہ آج اللہ رب العزت نے اپنی رحمت سے نوازا دوپہر میں, تو اس کی وجہ سے اور نام بھی نسبت سے سیدہ آمنہ پاک حضور کی والدہ ماجدہ ان کی نسبت سے رکھا, تو صبح سے مطلب ایکٹیویٹی تھی اور کیسی کیفیت ہوتی ہے جو ماں باپ کو اس بات کو سمجھ سکتے ہیں. ابھی اوپر آیا تو بالکل ہمت نہیں تھی, لیکن ماشاء اللہ ساؤنڈ چلایا, دل خوش کر دیا, اللہ تعالیٰ کو اور برکتیں اور رحمتیں عطا فرمائے. قصیدہ بردہ شریف کے لیے شہزادوں نے فرمایا, حافظ صاحب کے بیٹوں نے ماشاء اللہ قصیدہ بردہ شریف کے اشعار حضور کی ولادت و سیرت سے متعلق ملا کر پیش کروں گا. میری خواہش ہے, دیکھیں ہم سب کا بیٹھنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ اور اس کے حبیب کا ذکر کریں, اور جو رحمتوں کی جو برسات ہوتی ہے اس کی وہ ہمارے دلوں پہ برسے, جس سے پاک ہو جائیں, اور یہاں پہ رحمت کی جو ہے وہ برکت سے کچھ نور کی برکھا اور برسے, اور یہاں پہ کچھ ایسی گداس ایسی کیفیت پیدا ہو دل پر کہ جو ایک نورانیت اور روحانیت پیدا کرے دل میں. اسی مقصد سے بیٹھے ہیں. تو حضور کا پسندیدہ کلام ہے قصیدہ بردہ شریف, حضور نے پسند فرمایا, انعام بھی عطا فرمایا, شفا بھی ملی اس کے اوپر. اور آج دیکھیں نا پوری دنیا میں جیسا قصیدہ بردہ شریف کو جو مقام اور مرتبہ حاصل ہوا ہے, اور کسی نعتیہ کلام کو شاید حاصل نہیں ہے جو قصیدہ بردہ شریف کو حاصل ہے. پوری دنیا میں کہیں کسی علاقے خطے قبیلے محلے میں چلے جائیں, کوئی زبان بولنے والے وہاں پہ اردو بولتے ہیں, عربی بولتے ہیں, فارسی انگریزی پتہ نہیں کوئی زبان بولتے ہیں, ان کے درمیان جا کر قصیدہ بردہ شریف کرے پڑھیں گے تو ان کا بچہ بڑا بزرگ سب مل کے پڑھ رہے ہوتے ہیں. تو آئیے مل کر ہم قصیدہ بردہ شریف میں شامل ہو جاتے ہیں, مل کر پڑھتے ہیں. مولا یا صلی و سلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم, سحر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھی ہوائیں.
صلِّ وسلِّم دائماً أبداً على حبيبك خير الخلق كلهم. أهوالي مقتحيم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا إلهي رحم فرما مصطفى کے واسطے، يا رسول الله کرم کیجئے خدا کے واسطے، مشکلیں حل کر شہ مشکل کشا کے واسطے، کربلا عبرت شہید کربلا کے واسطے، سید سجاد کے صدقے میں ساجد رکھ ہمیں، علم حق دے خاطر علم خدا کے واسطے، یا ربی بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا، یا ربی بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا، واغفر لنا ما مضى يا واسع. حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما. شکر کیسے ادا جو کرم مجھ پہ میرے نبی کر دیا، میں سجاتا ہوں سرکار کی محفلیں، میں سجاتا ہوں سرکار کی محفلیں، مجھ کو ہر غم سے رب نے بری کر دیا، سیدی یا رسول اللہ، سیدی یا حبیب اللہ، سیدی یا رسول اللہ، سیدی یا حبیب اللہ، لمحہ لمحہ ہے مجھ پر نبی کی عطا، لمحہ لمحہ ہے مجھ پر نبی کی عطا، اس تو اور مان ہوں میں مولا سے کیا، کیا یہ کم ہے کہ میرے خدا نے مجھے، کیا یہ کم ہے کہ میرے خدا نے مجھے، اپنے محبوب کا امتی کر دیا، سیدی یا رسول اللہ، سیدی یا حبیب اللہ، سیدی یا رسول اللہ، سیدی یا حبیب اللہ، جو در مصطفیٰ کے قضا ہو گئے، جو در مصطفیٰ کے قضا ہو گئے، جو در مصطفیٰ کے قضا ہو گئے، دیکھتے دیکھتے کیا سے کیا ہو گئے، ایسی چشم کرم کی ہے سرکار نے،
چشم کرم کی ہے سرکار نے دونوں عالم میں ان کو غنی کر دیا مجھ پہ کتنا نیازی کرم ہو گیا دنیا کہنے لگی پنج تن کا گدا سب سے اچھی میری نوکری ہو گئی سیدی یا رسول اللہ سیدی یا حبیب اللہ ہمارے گھر کے
دروازے کے باہر کسی نے یا محمد لکھ دیا ہے کسی نے یا محمد لکھ دیا ہے اب اس سے بڑھ کے کیا ہوگا تحفظ اب اس سے بڑھ کے کیا ہوگا تحفظ اب اس سے بڑھ کے کیا ہوگا تحفظ ہمارا گھر بھی اب رحمت کا دا ہے ہمارا گھر بھی اب رحمت کا دا ہے ناتے مصطفیٰ کا معجزہ ہے کہ سارا ہر میرا رہکا ہے اللہ کریم میرا پڑھنا آپ ہے آپ کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور اس گھر میں خوب برکتیں اور رحمتیں عطا فرمائے اپنی رحمت کی اپنی نعمت کی بارش نازل فرمائے آمین بجاہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سبحان اللہ سبحان اللہ بہت ہی خوبصورت انداز میں جناب محمود حسن شفیع صاحب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اپنی عقیدت کے پھول چھاور کر رہے تھے دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک ہمارے محمود بھائی کی آواز میں مزید برکت عطا فرمائے اللہ رب العزت آپ کو مزید عروج مزید بلندی عطا فرمائے تو اب آئیے مجھے حکم ہوا ہے کہ میں نے اب حنزلہ قادری اور محمد حمزہ قادری کو مدعو کرنا ہے اس خیال کے ساتھ